अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम एक ऐसे इस्लामिक मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जहां की दौलत के किस्से पूरी दुनिया में मशहूर हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी दौलत का मुवाजना अगर सऊदी अरब या दुबई से किया जाए तो ये इन दोनों से भी आगे निकलता है। क्या वाकई ऐसा मुमकिन है? क्या कतर दुबई से बेहतर मुतबादिल बन सकता है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जिन्हें इन दिनों दुबई के वीज़ा मसाइल का सामना है? कतर आखिर इतना अमीर क्यों है? क्या कतरी शहजादे वाकई दुनिया की शाहाना तरीन तर्ज ज़िंदगी गुजार रहे हैं? यहाँ की तफरीह, महल, गाड़ियाँ, रोज़मर्रा के मामलात कैसे होते हैं? और क्या कतर का माहौल दुबई से ज़्यादा पुरकशिश और महफूज है? ये सब कुछ जानेंगे आज की हम वीडियो में। तो चलें आज की दिलचस्प वीडियो का आगाज़ करते हैं। कतर का मुकम्मल सरकारी नेम स्टेट ऑफ कतर है। ये मशरकी सतह का एक छोटा मगर दुनिया का अमीर तरीन और महफूज तरीन मुल्क है। हैरत की बात यह है कि इस मुल्क की कुल आबादी सिर्फ 3 लाख के करीब है, लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि इसमें सिर्फ 10% लोग असल कतरी हैं। बाकी तमाम गैर मुल्की यहाँ आकर आबाद हुए हैं। इनमें सबसे ज़्यादा हिंदुस्तानी हैं जो कुल आबादी का 28% बनते हैं। पाकिस्तानी भी बड़ी तादाद में मौजूद हैं जिनकी तादाद लगभग 1,75,000 बताई जाती है। यहाँ के पाकिस्तानी और इंडियन शहरी ज़्यादातर कारोबार या मुलाजमत के जरिए यहाँ की मईशत का हिस्सा बन चुके हैं। कतर का मजबूरी रकबा 11,610 मुरबा किलोमीटर है। यहाँ 1 मुरबा किलोमीटर में औसतन 296 लोग आबाद हैं। 96% आबादी शहरी इलाकों में रहती है जबकि सिर्फ 4% दई इलाकों में रहती है। कतर में हुकूमत एक बादशाह के तहत है। मौजूदा हुक्मरान अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी हैं जो 1980 में पैदा हुई है। ये 2013 में अपने वालिद से इक़्तिदार संभालकर कतर के हुक्मरान बने। शेख तमीम खेलों के बहुत दिलदार हैं। यही वजह है कि कतर ने 2022 में फीफा वर्ल्ड कप जैसे अजीम इवेंट की मेज़बानी भी की जो किसी भी अरब मुल्क के लिए एक तारीखी लम्हा था। इनके 3 निकाह हैं और वो कतर के दारुल हुकूमत दोहा में रहायश पजीर हैं। इनके महल की तस्वीर देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो किसी दर्जे की शाहाना ज़िंदगी गुजारते हैं। एक मतात अंदाजे के मुताबिक इनकी दौलत तकरीबन 2 अरब अमेरिकी डॉलर से ज़्यादा है। कतर में बेरोज़गार की शख्स तकरीबन ना होने के बराबर है। एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ सिर्फ 0.13% लोग बेरोज़गार हैं, यानी 3 लाख आबादी से सिर्फ चंद हज़ार लोग बेरोज़गार हैं। ये दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जहां सबसे कम बेरोजगारी है। यहां की शहरियों की औसतन सालाना आमदनी तकरीबन 71,000 अमेरिकी डॉलर है जो पाकिस्तानी रुपये में 2 करोड़ रुपए से जायद बनती है। आमदनी के लिहाज से कतर न सिर्फ अरब ममालिक में बल्कि दुनिया भर में 5वें नंबर पर आता है। यहां जुराइम की शरह इंतहाई कम है जिसकी वजह से कतर को दुनिया के महफूज तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। सियाह खुद को यहाँ बहुत ज़्यादा महफूज महसूस करते हैं। कतर की करेंसी कतरी रियाल है और इस वक्त एक कतरी रियाल पाकिस्तानी 78 रुपए और इंडियन 24 रुपए के बराबर है। यहाँ की कम अज कम तनख्वाह 1800 कतरी रियाल है और इससे कम तनख्वाह देना कानूनन ममनू है। अक्सर लोग समझते हैं कि कतर की सारी आबादी मुसलमान है, लेकिन असल हकीकत थोड़ी मुख्तलिफ है। यहाँ पाकिस्तानियों की आबादी तकरीबन 62% है। बाकी 15% हिंदू, 14% ईसाई, 3% बुद्ध मत के पैरोकार हैं और तकरीबन 2% ऐसे लोग हैं जो किसी मजहब को नहीं मानते। कतर का दारुल हुकूमत दोहा है जो खलीज अरब के किनारे पर वाक़या है। ये शहर दुनिया के जदीद तरीन खूबसूरत तरीन शहरों में शुमार होता है। यहाँ की बुलंदो बाला इमारत, शानदार शॉपिंग मॉल और आलमी मेयार के होटल दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जह करते हैं। दोहा का हम्द इंटरनेशनल एयरपोर्ट दुनिया के बेहतरीन एयरपोर्ट में से एक है। यहाँ की सहूलियात देखकर आपको लगेगा कि आप किसी अमीर यूरोपीय मुल्क में उतरे हैं। कतर एयरवेज को दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में शुमार किया जाता है। 2024 में भी इसे दुनिया की नंबर 1 एयरलाइन का एजाज दिया गया। ये एजाज कतर एयरवेज की 8वीं मर्तबा हासिल कर चुकी है जो इसकी खिदमात का मुंह बोलता सबूत है। कतर की सड़कों पर आपको लग्जरी कार का राज नजर आएगा। लोग यहाँ स्पोर्ट्स कार के शौकीन हैं। अगर आपको गाड़ी का शौक है तो कतर आपके लिए किसी जन्नत से कम नहीं है। यहाँ की इमारत का सबसे बड़ा राज है तेल और कुदरती गैस के बेपनाह ज़खायर मौजूद हैं।
قطر دنیا کا 14واں بڑا تیل پیدا کرنے والا ملک ہے اور یہاں تقریباً 25 بلین بیرل تیل کے ذخائر موجود ہیں، لیکن اصل حقیقت قدرتی گیس ہے جس میں قطر دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین کا کہنا ہے کہ جب دنیا میں تیل کی مانگ کم ہو جائے گی تب بھی قطر دنیا کا امیر ملک بنا رہے گا۔ قطر کا ماضی بھی بہت دلچسپ ہے۔ یہاں صدیوں پہلے عرب قبیلے آباد تھے۔ ساسانی سلطنت، پھر عثمانی حکمرانی اور بعد میں برطانوی اثر رہا۔ 1916 میں قطر نے برطانیہ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا جس کے تحت برطانیہ نے قطر کی سلامتی کی ضمانت دی اور قطر نے تجارتی حقوق برطانیہ کو دیے۔ 1940 کی دہائی میں جب یہاں تیل نکالا گیا تو قطر کی قسمت بدل گئی۔ 1995 کے بعد قطر نے تیز رفتاری سے ترقی کرنا شروع کی۔ قطر کے زراعت دیگر خلیجی ممالک سے بہت مختلف ہیں۔ یہاں کی ریت نسبتاً سفید ہوتی ہے۔ گرمی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ بعض اوقات درجہ حرارت 50 سینٹی گریڈ تک پہنچ جاتا ہے۔ یہاں پٹرول اتنا سستا ہے کہ اکثر لوگ کہتے ہیں برگر پٹرول سے مہنگا ہے۔ قطر کی ثقافت عربوں کی روایات اور اسلامی طریقوں پر چلتی ہے۔ یہاں کی زبان عربی ہے۔ لوگ بہت مہمان نواز ہیں اور خاندان کو بہت اہمیت دیتے ہیں اور روایتی کپڑے پہنتے ہیں، جیسے مرد تھوب اور عورتیں عبایا پہنتی ہیں۔ یہاں کے لوگ عام طور پر کاروبار، سرکاری نوکری، تعلیم اور دوسرے اچھے کام کرتے ہیں۔ قطر میں گھوڑا سواری، باز پالنا، عربی موسیقی بھی مشہور ہیں۔ قطر ہر سال 18 دسمبر کو اپنا یوم آزادی مناتا ہے۔ اس دن پورے ملک میں خوشی منائی جاتی ہے، جلوس نکالے جاتے ہیں اور آتش بازی بھی کی جاتی ہے۔ قطر کی نائٹ لائف بہت پرسکون اور صاف ستھری ہوتی ہے۔ لوگ رات کو مال، کیفے یا کورنیش پر گھومتے ہیں۔ کچھ ہوٹلوں میں غیر ملکیوں کے لیے بازار، کلبز بھی موجود ہیں، مگر قانون کے مطابق سب کچھ استعمال ہوتا ہے۔ یہاں شہزادے اور امیر لوگ اپنی پرائیویٹ پارٹیوں میں ہوتے ہیں جو عام لوگوں سے کافی دور ہوتی ہیں۔ الشہانیہ کا اونٹ ریسنگ ٹریک دنیا کا مشہور مقام ہے، جہاں ہر سال اکتوبر سے فروری تک بڑی اونٹ دوڑ منعقد ہوتی ہے۔ الجزیرہ ایک مشہور عرب نیوز چینل ہے جو قطر کا ادارہ ہے۔ اس کی سچائی اور بے باکی کی وجہ سے سعودی عرب اور چند دیگر ممالک نے 2017 میں اس پر پابندی عائد کر دی تھی۔ قطر کے قریبی اتحادی ممالک میں ترکی، ایران اور پاکستان شامل ہیں، اور انہی تعلقات کی وجہ سے اس سے بعض عرب ممالک سے اختلافات بھی رہے ہیں۔ قطر کے تعلیمی ادارے دنیا بھر میں مانے جاتے ہیں۔ یہاں امریکی اور یورپی یونیورسٹیوں کے کیمپس بھی موجود ہیں، جیسے جارج ٹاؤن یونیورسٹی، ویلز کارنل میڈیکل کالج اور یونیورسٹی کالج آف لندن شامل ہیں۔ یہاں تعلیم کا سالانہ خرچہ $66,000 ہے، لیکن قطر فاؤنڈیشن مختلف اسکالرشپ بھی فراہم کرتی ہے جس سے مالی بوجھ کم ہو جاتا ہے۔ 2023 میں 40 لاکھ سے زائد سیاحوں نے قطر کا دورہ کیا۔ زیادہ تر لوگ دوحہ آتے ہیں اور خاص طور پر قطر کلچرل ولیج کی سیر کرتے ہیں۔ یہاں موجودہ خوبصورت بلیو مسجد اپنی خوبصورتی اور ترکی کی مسجد سے مشابہت کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ قطر کی عرب ثقافت اور روایات آج بھی زندہ ہیں۔ قطر کا پرچم سرخ اور سفید رنگوں پر مشتمل ہے، جس پر موجود 9 مسلسل 9 خلیجی ریاستوں کی نمائندگی کرتی ہیں۔ کیا آپ نے کبھی تلواروں کے ساتھ ہونے والا روایتی رقص الارزا ڈانس دیکھا ہے جو مرد حضرات گروپ کی صورت میں کرتے ہیں؟ یہ ڈانس جنگ کے لیے تیاری، طاقت اور اتحاد کی نشانی سمجھا جاتا ہے۔ لوگ سفید تھوپ پہنتے ہیں، ہاتھ میں تلوار یا چھڑی ہوتی ہے اور ڈھول کی تھاپ پر قدم بڑھاتے ہیں۔ یہ رقص خاص طور پر شادیوں، قومی دن، ثقافتی تقریبات میں کیا جاتا ہے۔ حسوک واقف قطر کا ایک تاریخی بازار ہے جو رات کے وقت خاص طور پر روشن ہوتا ہے۔ یہاں سے آپ کو کشتی میں بیٹھ کر دوحہ کی اسکائی لائن کا نظارہ کرنا چاہیے۔ یہاں کا روایتی کھانا کبسہ بہت مشہور ہے، جبکہ فلافل بھی خاصے مزیدار ہوتے ہیں۔ تو اگلی بار جب بھی آپ دنیا کے کسی ملک کا انتخاب کریں تو قطر کو ضرور اپنی فہرست میں شامل کریں۔ پرل آئی لینڈ ایک مصنوعی جزیرہ ہے جو قطر کی دولت اور خوبصورتی کی علامت ہے۔ یہاں وینس جیسا ماحول، کشتی رانی، مہنگے ہوٹل اور شاندار مارکیٹیں موجود ہیں۔ میوزیم آف دی ایلشینز اور اسلامک آرٹ میوزیم جیسے مقامات قطر کی تہذیبی خوبصورتی کی عکاسی کرتے ہیں۔ قطر کا سفاری ایریا بھی بہت مشہور ہے، جہاں سفید ریت پر جیپ چلانے کا الگ ہی مزہ ہے۔
پاکستانیوں کے لیے آن ارائیول ویزا فی الحال بند ہے، لیکن آپ سرکاری ویب سائٹس پر ویزا اپڈیٹ ضرور چیک کریں۔ نوکریاں اس وقت کم ہیں کیونکہ فیفا ورلڈ کپ کے بعد معیشت میں تھوڑا دباؤ آیا ہے۔ اگر آپ کے پاس یورپ یا امریکہ کا ویزا ہے تو آپ قطر بغیر ویزا کے جا سکتے ہیں۔ ٹورسٹ ویزا کی فیس 100 قطری ریال ہے۔ دوستو، قطر ایک شاندار ملک ہے۔ چاہے تعلیم ہو، نوکری ہو یا سیر و تفریح، قطر ہر اعتبار سے دنیا کے بہترین ممالک میں شامل ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری دلچسپ ویڈیو۔ اگر آپ کی ویڈیو پسند آئے تو ہمارے YouTube چینل حمیس ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔